सियासत में खास तौर पे अपना किरदार है, उसने ये फैसला किया कि मैं ये हाउस से इस्तीफा दे रहा हूं। मुझे बहुत अफसोस हुआ ये सुन के कि आज बैरिस्टर साहब ने, ऑनरेबल मेंबर जो चेयरमैन है अपना पार्टी का, आपने कहा कि ये सारे मुश्किलात हुए हैं और हमारे 9 मेंबर्स के बजाय के अलावा हम सब पार्लियामान के छोड़ेंगे, हम कमेटी से छोड़ेंगे। All it takes for evil to succeed is for good men to do nothing. मैंगल साहब के लिए बहुत एहतराम था, मगर उसका फैसला से मैं बहुत ही मायूस हुआ। इसलिए मैंगल साहब का इस हाउस में होना ना सिर्फ अपने इलाके के अवाम का फैसला था, इस हाउस की परफॉर्मेंस के लिए, ताकि हम उन सिबों का मसाइल का हल करें, तो यहां होना जरूरी है। और आपकी जमात के बारे में, आपके साबिक वज़ीर आज़म के किरदार, हुकूमत में पॉलिसीज़ के बारे में मैं तनकीद करता रहूँगा। हम आपस पे इस पे तो पता नहीं बहुत लंबे अरसे हम इस पे इख्तलाफ करते रहेंगे, और आप असेंबली ना छोड़ें, आप अपना कमिटीज़ ना छोड़ें, आप आए, बात करें, कंट्रीब्यूट करें, तनकीद करें, लेकिन जिम्मेदारी अपनाएं। जो लोग नहीं चाहते हैं कि आप इस असेंबली पे हो, वो तो खुश होंगे कि आप निकले। याद होगा आपको, मैं याद दिलवाता हूं, मैं कहता रहा पीडीएम का हुकूमत जब आया, मैं कहता रहा ना छोड़े, ना छोड़े नेशनल असेंबली, ना छोड़े प्रोविंशियल असेंबलीज। जिद था, जोश था, जज्बा था, किया जो करना था। अब वो खुद भुगत रहे हैं, वो तो उनकी अपनी इश्यू है, मगर मुल्क भी भुगत रहा है जनाब। इस भी आप ऐसा कमेटी बनाएं जो हाई पावर कमेटी हो, जो हमें तजवीज़ दें, जो आपको तजवीज़ दें, जो नेशनल असेंबली को तजवीज़ दें कि इस हाउस को हम कैसे फाल कर सकते हैं। हम इस हाउस में जो लोग मौजूद हैं, हम मिलके जो भी फैसला करना चाहते हैं हम कर सकते हैं। कानून बनाना हमारा काम है, रूल्स बनाना हमारा काम है, माहौल बनाना भी हमारा काम है। मेरा रिक्वेस्ट है कि ऐसा कमेटी बनाएं जिसमें तमाम जमातों का नुमाइंदगी हो, और वो जमात भी जो हुकूमत वक्त शायद पसंद नहीं करते। अब उनका इनपुट सुने, उनका भी एक मौक़िफ़ होगा, तजवीज़ होगा, जिस पे हम सब समझते हैं कि ये बेहतर तजवीज़ है, हम मानने के लिए तैयार होंगे। उम्मीद में ये भी रखूंगा कि अगर हमारा कोई अच्छा तजवीज़ है, ये लोग भी मानेंगे। मगर इस चैप्टर को हमें एंड करना पड़ेगा जनाब स्पीकर। जलसे हम करेंगे, जलसे वो करेंगे, बाहर का तमाशा बाहर का तमाशा रहेगा। पार्लियामान की बालादस्ती के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, जमहूरियत के लिए को चलाने के लिए, ताकि हम वो काम करें कि हम अवाम के मुआशी मसाइल हल करें, अवाम को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाएं, अवाम को इंसाफ दिलवाएं, अवाम को उनको हक दिलवाएं, वो काम हम शुरू करें। किसी सूबा का कुर्सी पे बैठे वो अपने अवाम के मसाइल का हल निकाल सके। ये वजह था कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे अग्री किया, 18वीं तरमीम पास किया, NFC अवार्ड में डेवोल्यूशन करवाया। पहले इलेक्शन कमीशन जो अपॉइंट होता था वो हुकूमत की मर्जी। हमारा तरमीम के बाद ऑपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर के मुशावरत, इंटरिम गवर्नमेंट में ऑपोजिशन लीडर और वजीर आजम का मुशावरत, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी टू द ऑपोजिशन, ये सारी चीजें हमने करवाए। इसलिए हमने समझा कि अगर इस मुल्क ने चलना है तो इस साइड और उस साइड को मिलकर काम करना पड़ेगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसी ने मेरे वालिद को या किसी ने मेरी वालदा को जेल में डाला, और इससे यह कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका साबिक वजीर आजम चंद महीने के लिए जेल में है। आप लड़े उनका केस बैरिस्टर साहब, आप जेल में लड़े, आप अवाम के मैदान में लड़े, यहां आके अवाम का खिदमत करे, अवाम का काम करे।
1000 اختلافات آپ کا ہو سکتا ہے اس کا حکومت کا، یہ سب جانتے ہیں، میں ان کے ساتھ میٹنگز میں بیٹھتا ہوں، ہمارا اختلاف رائے ہوتا ہے، سیاست میں ہوتا ہے۔ ہم سب یہ الیکشن لڑے تو اس پوائنٹ پہ لڑے کہ ملک میں مہنگائی ہے، مہنگائی کا مقابلہ کرنا ہے، عوام کو معاشی انصاف دلوانا ہے، اور جہاں ہم نے سمجھا کہ تنقید ہونا چاہیے ہم نے بھی تنقید کی، آپ لوگوں نے تو کوئی موقع ہی نہیں چھوڑا کہ تنقید نہ کرے۔ لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ ہم تھوڑا جائزہ لیں کہ حکومت کا پرفارمنس اس بنیادی ایشو پہ کیا ہے، اور میں وزیر اعظم صاحب، ان کی معاشی ٹیم کا اس پرفارمنس کے بارے میں اس ہاؤس کو اور عوام کو یہ بتانا چاہوں گا کہ آپ کو یاد ہے کہ مہنگائی کی شرح کیا تھا 8 مہینے پہلے؟ آپ کو پتا ہے کہ حکومت نے اپنے لیے بجٹ میں ٹارگٹ کیا رکھا تھا فسکل ایئر کے لیے، مطلب ایک سال میں ٹارگٹ یہ ہے ان کا اپنا ٹارگٹ کہ ہم نے مہنگائی کی شرح کو 12% پہ لے کر آنا ہے۔ سال بھی پورا نہیں ہوا ہے جناب اسپیکر، اور اس وقت مہنگائی کی شرح 9.6% پہ پہنچ چکا ہے۔ تو جہاں میں حکومت کا معاشی پالیسیز کا تنقید کرتا آ رہا ہوں، جہاں آپ حکومت کے معاشی پالیسیز کا تنقید پہ کرتے آ رہے ہیں، جہاں ان کے اپنے ممبرز حکومت کی معاشی پالیسی پہ تنقید کرتے آ رہے ہیں، اس پورا ہاؤس کو، اس سائڈ کو، اس سائڈ کو اس بات کا تعریف کرنا چاہیے کہ مہنگائی کم ہوتا نظر آ رہا ہے، اور حکومت سے ہم سب کو ان پٹ دینا چاہیے، تجویز دینا چاہیے، ساتھ دینا چاہیے کہ اس مہنگائی کو ہم کیسے مزید کم کر سکتے ہیں، ہم کیسے انشور کر سکتے ہیں کہ نہ حکومت سے نہ کسی اور سے ایسا کوئی غلطی ہو جس سے ہمارا یہ IMF کے ساتھ اور معاشی جو پروگرس ہو رہا ہے اس کو نقصان نہ پہنچا جائے۔ جناب اسپیکر، جب آپ 2008 سے لے کے 2013 تک اس ہاؤس میں تھے، ہم نے مل کے کنسنسس کے ساتھ، اپوزیشن کے ساتھ انگیج کر کے، ان لوگوں کے ساتھ انگیج کر کے جنہوں نے میرے والد کو 11 سال جیل میں قید رکھا، کوئی سزا نہیں تھا، کوئی کنوکشن نہیں، انہی سیاسی جماعتوں کے ساتھ انگیج کرنا پڑا، لیکن سب سے انگیج کیا، صرف ہمارے اتحادیوں سے نہیں، اور ایسا کنسنسس ڈاکیومنٹ لے کر آئے جس سے ہم نے صوبے کو مضبوط کیے، پارلیمان کو مضبوط کیا، عدالت کو مضبوط کیا، اور اس کنسنسس کی وجہ سے ملک کے عوام کو فائدہ ہو رہا تھا۔ اس کنسنسس کے خلاف ایک مخصوص لابی موجود ہے جناب اسپیکر اس ملک کے، آپ کو بھی پتا ہے، ہم سب کو پتا ہے، وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ یہ کنسنسس جاری رہے، اور جب سے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا پہ سائن ہوا، اس کا اگلا دن اس چارٹر آف ڈیموکریسی کو انڈرمائن کرنے کے لیے، اس کنسنسس کو اڑانے کے لیے، غیر جمہوری قوتوں کو مزید سپیس دلوانے کے لیے سازشیں شروع ہو گئی جناب اسپیکر۔ ایک سازش اس صورت میں افتخار چودھری کی صورت میں، دوسری کسی ایک سیاسی جماعت کو خاص طور پہ انٹیلیجنس اداروں کے افسران نے سپورٹ کر کے، بلڈ کر کے ہمارا سیاسی نظام کو اس پوائنٹ پہ پہنچایا ہے جناب اسپیکر کہ جب پہلے ہمارے سیاسی اختلافات ہوتے تھے، مگر ہم آپس میں قومی مفاد کے ایشوز میں، عوام کے مفاد کے ایشوز میں، آئین، جمہوریت، پارلیمان کی بالادستی، انصاف دلوانے کے ایشوز پہ ہم آپس میں بات کرتے تھے۔ اب تو ہم ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اب ایسے اگر چلنا ہے چلتے رہیں گے، مگر افسوس ان بچوں کے جن کے مستقبل ہمارے ہاتھ میں ہے اور ہم ان کی قسمت کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، میں حکومت وقت سے بھی نہیں جناب اسپیکر، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ہاؤس کو پہلے فنکشنل کرے، پھر ہم اس ملک کو فنکشنل کر سکیں۔
ہمارا جو سیاست ہے، ہمارا جو کیسز ہے، ہمارا جو ایشوز ہے وہ ہم دیکھ لیں گے، لیکن جب تک یہ ہاؤس فنکشنل نہیں ہوگا، یہ ملک فنکشنل نہیں ہوگا۔ مجھے بہت افسوس ہوا، بہت دکھ ہوا یہ سن کے، یہ ایک سینئر سیاستدان جس کے لیے میرا احترام ہے، رسپیکٹ ہے، جو بہت عرصے سے پاکستان کی سیاست، بلوچستان کی